अस्सलाम वालेकुम। हम आवाम से मैं हूं आपका मेज़बान चौधरी आसिफ अबरार और पेश खिदमत है प्रोग्राम ज़बान हाल। गुज़श्ता हफ़्ते ये बात सुनने में आई है कि मुख्तलिफ़ ममालिक में जो भिखारी गिरफ़्तार हुए हैं उनमें ज़्यादा तादाद पाकिस्तानियों की है। बड़ी तशवीशनाक बात है ये। और इसी तरह आज से 4-5 दिन पहले जो 9-10 भिखारी मुल्तान से सऊदी अरेबिया फ्लाई करने वाले थे, उनकी पहचान करके एफआईए ने त्यारे से उनको ऑफलोड किया और फिर गिरफ्तार किया। ये सोचने और समझने की बात है, आया कि महंगाई बढ़ गई है या फ़हम फ़रासत का फुकदान है या बेरोज़गारी में इजाफ़ा हो गया है या हमारी दीन से दूरी है। इस मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मेहमान मौजूद हैं नियाज़ खान खिरानी साहब। उनसे हम जानते हैं कि क्या मामलात हैं ये। जी नियाज़ भाई, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है? ठीक हैं जी आप? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक। तो आप कुछ गुफ्तगू कीजिएगा इस मौजू पे कि क्या मामलात हैं ये इस तरह के। अच्छा जनाब, सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे हम आवाम पे मदऊ किया है और फिर मुझे मौका दिया है कि मैं इस मौजू पे गुफ्तगू करूँ और आपके नाज़रीन से मुखातिब हूँ। तो गुजारिश ये है कि आज जब हम अक़वाम आलम में देखते हैं तो मुख्तलिफ़ ममालिक में जो गिरफ़्तारियाँ हुई हैं भिखारियों की, तो उनमें 90% पिछले दिनों में जो रिपोर्ट शाये हुई है वो पाकिस्तानियों की है। बिल्कुल। और इसी तरह सऊदी अरबिया में तो बहुत ज़्यादा, दुबई में भी बहुत ज़्यादा पाकिस्तानी गिरफ़्तार हुए हैं। बल्कि सुनने में ये भी आया है कि वो जो लोग हैं जो उधर बैरून मुल्क वाले, उनकी जेलें भर गई हैं। जी, बड़ी तकलीफ़देह बात है बड़ी ये। तकलीफ़देह बात है कि उनकी जेलें भर गई हैं। जी, अब सूरत हाल ये है, गौर करने की बात है कि मांगने पे दुनिया मजबूर क्यों होती है। बिल्कुल। अच्छा, जब मांगने की बात आती है तो कुछ हल्का ये कहता है कि ये देखो जी बेरोज़गारी बढ़ गई है, और कुछ दोस्त ये कहते हैं कि महंगाई बहुत ज़्यादा हो गई है, कुछ दोस्त ये कहते हैं कि आबादी बहुत ज़्यादा हो गई है। यानी हर बंदे का एक अपना नुक्ता नज़र है ये बताने का कि भिखारियों की तादाद किस लिए बढ़ती जा रही है, कि हर बंदे का एक अपना नुक्ता नज़र है। मैं आज अपना नुक्ता नज़र पेश करना चाहूँगा और फिर ये जो ना, इसको कंट्रोल करना किसका काम है। तो मैं समझता हूँ कि ये बड़े तरीके सलीके के साथ हमारी कौम को भिखारी बनाया जा रहा है। जी, बिल्कुल हम सही। थे नहीं भिखारी, हमें भिखारी बनाया जा रहा है। सबसे पहले तो तरीके सलीके के साथ हमारी दीन से दूरी करवाई गई। आज लम्हा फ़िक्रिया है कि आपको घर में बच्चे डांस करते हुए नज़र आते हैं तो वालिदैन उन्हें एप्रिशिएट करते हैं। इसी तरीके से गली महल्ले में एक छोटा मोटा प्रोग्राम है, वो इलेक्शन का हो, वो कोई सियासी जलसा हो या वो कोई आम जुलूस हो, उसमें कोई बच्चा कोई जवान अगर डांस कर दे तो सब के सब उसकी बल्ले बल्ले करते हैं। ये हम आहिस्ता आहिस्ता स्टेप वाइज दीन से दूर होते चले गए। और स्कूलों में आप सूरत हाल देख लें, आप कॉलेजेस में सूरत हाल देख लें कि हम दीन से दूर चले गए। हमने उलमा की बात सुनना ही बंद कर दी। और अफ़सोस की बात यह है कि आज अगर हमारी उलमा की कुछ महफ़िल होती हैं, यानी मिलादों की महफ़िलें होती हैं या इस तरीके से कुछ और महफ़िल होती हैं, तो उनमें भी हम हद से गुज़र चुके हैं। यानी कि तरबियत वाली बात उनमें भी नहीं है। सबसे पहली बात तो ये है कि मैं समझता हूँ कि भिखारियों की तादाद का इस तरह जो बढ़ना है, ये तरबियत का फुक़दान है। जी, सबसे बिल्कुल, पहली बात ये है कि तरबियत का फुक़दान है, और तरबियत भी इस्लामी तरबियत का फुक़दान है। यानी इस तरबियत में उलमा जो है वो अच्छा किरदार मैं अदा कर समझता हूँ सकते कि हैं। इस्लाम जब फैला तो सबसे पहले उसने गरीब लोगों को कैप्चर किया। बिल्कुल। गरीब लोग दायरा इस्लाम में दाखिल हुए। जो आप कह सकते हैं कि जो लोग मेहनत मजदूरी करने वाले थे, इंतहाई गरीब लोग थे, वो इस्लाम में दाखिल हुए हैं। तो आज कौन सी ऐसी मजबूरी आ गई है। देखें ना कि हमने माजी में देखा है, हम एक वो कौम है जिसने पिछले दौर को देखा है जो रेडियो वाला दौर था। जी, फिर उसके बाद जो है ना, वो हमारा सेलुलर दौर आ गया है। यानी हमने जदीद दौर को देखा है, कदीम दौर को भी देखा है। हमने देखा है कि जो लोग इस लानत से बचते हैं, उनको तो रोज़ी अल्लाह ताला किसी भी तरीके से दे देता है।
ہم بیٹھے رہتے ہیں اور دیکھتے ہیں اٹے گھٹے نوجوان اچھے جسم والے سارا دن بھیک مانگتے ہیں، اگر وہ دہاڑی کر لیں تب بھی وہ 1000-1500 کما لیں گے، اور یہ پھر اوپر سے ایک عذاب اور بھی ہمارے اوپر مسلط کیا گیا ہے، ایک بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے حوالے سے ہے، شاید آپ کے علم میں ہوگا۔ جی بالکل اب وہ پروگرام اتنا گھس چکا ہے کہ ایک زمیندار ہے وہ بھی وہ اس پروگرام کے تحت وہ جو ہے نا وہ لے رہا ہے، اور یہ جو ہماری بیوروکریسی ہے، بیوروکریسی بھی اس میں سے اپنا حصہ لے رہی ہے۔ دیکھیں ہمارے ضمیر اتنا مردہ ہو چکے ہیں، اس لمحہ فکریہ ہے، ہمارے ضمیر اتنا مردہ ہو چکے ہیں کہ ان پیسوں کو لے کے استعمال کرنا فخر سمجھا جاتا ہے اور عین حق سمجھا جاتا ہے۔ میری ایک چھوٹا سا سوال ہے، پچھلے دنوں میں رمضان شریف میں یہاں آٹا تقسیم ہوتا رہا اور لوگوں کو ہم نے ذلیل ہوتے دیکھا ہے، بالکل تو ایسے کیا کئی جو لوگ اس ہجوم کے نیچے آ گئے، ہجوم کے نیچے آ گئے، اس کی زد میں آ گئے، فوت ہو گئے، اس دنیا سے صحیح۔ چلے گئے؟ تو میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں مقتدر حلقوں سے، کیا آج کل عوام کا آٹا پورا ہو چکا ہے؟ آج کل غربت ختم ہو گئی ہے، آٹے کی قلت ختم ہو گئی ہے؟ کون سا ایسا مسئلہ ہے؟ او بھائی مہربانی کرو، پبلک کو بھکاری آپ خود بنا رہے ہیں۔ آپ کو چاہیے تھا کہ آپ روزگار کے ذرائع فراہم کرتے، آپ اس طرح کا کام کرتے ہیں کہ لوگوں کو لگتا ہے مانگنا کوئی معیوب بات نہیں ہے، صحیح بات ہے، مانگنے پہ عادی آپ لوگوں نے خود کیا ہے، اور پھر علماء کو آپ لوگوں نے کاٹ دیا ہے۔ جن علماء نے ان کی ذہن سازی کرنی تھی، ان کی تربیت کرنی تھی کہ یہ مانگنا گناہ ہے، جن علماء نے ترغیب کر کے بتانا تھا کہ دیکھو جو مانگے گا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب قیامت والے دن اٹھے گا تو اس کے چہرے پہ ماس نہیں ہوگا، وہ کتنا برا لگے گا، ہڈیوں والا چہرہ برا لگے گا اور وہ ذلیل ہوگا۔ تو یہ تربیت کرنی تھی ہمارے علماء نے۔ اب علماء کا جو نقشہ ہے وہ بڑا غلط پیش کر دیا گیا ہے، وہ سین ہی الگ کر دی، یعنی ایک طریقے کے ساتھ عوام کو اور علماء کا آپس میں ڈیفرنس پیدا کر دیا گیا ہے۔ اب علماء سمجھانے سے رہے، دوسرا کوئی سمجھا نہیں سکتا کہ بھیک مانگیں، بھیک جو ہے نا مانگنے سے جرم ہے، گناہ ہے۔ آج تو بڑے تکڑے تکڑے بندے ہیں وہ زکوٰۃ کے پیسے کھا جاتے ہیں، تکڑے تکڑے بندے ہیں وہ جناب بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے پیسے کھا جاتے ہیں۔ آپ لوگوں نے دیکھا نہیں ہوگا کہ وہ پچھلے دنوں میں جب آٹا تقسیم ہو رہا تھا تو ڈبل ڈور جو ڈالے تھے، وہ جو کروڑوں روپے کے خود ڈالے ہیں، وہ پیچھے 6-6 8-8 10-10 15-15 20-20 تھیلے پیچھے ڈال کے وہ کسی کے نام پہ، کسی کے شناختی کارڈ کے نام پہ، یہ تو ہمارا حال ہے۔ یعنی اس طرح اشیاء پیسہ لینا لوگ معیوب نہیں سمجھتے، معیوب نہیں سمجھتے، یعنی ضمیر اتنا مردہ ہو چکا ہے کہ لوگ اس ناجائز کو جائز سمجھ رہے ہیں اور اسے اپنا حق سمجھتے ہیں۔ ظاہری بات ہے کہ جب قوم کو اتنا بگاڑو گے اور پھر جو اصلاح کرنے والے لوگ ہیں انہیں اصلاح بھی نہیں کرنے دو گے تو ساری قوم بھکاری بنے گی، پھر ہمارے پی ایم بھی بھیک مانگیں گے، پھر منسٹر بھی بھیک مانگیں گے، پھر یہ جو افیسر لوگ بیٹھے ہیں یہ بدماشی کی بھیک مانگتے ہیں جسے رشوت کا نام دیا جاتا ہے، وہ بھی ایک قسم کی بھیک ہی ہے، لیکن وہ بدماشی سے مانگتے ہیں، طریقے سے قلم کا کام روک کے مانگتے ہیں۔ یہ سارے نقائص اس وقت دور ہوں گے جب ہم دین کے قریب ہوں گے، یہ نقائص دور ہو جائیں گے، اور مسئلہ سب سے بڑا یہ ہے کہ ہم دین سے دور ہوتے جا رہے ہیں تو یہ نقائص ہمارے اندر گھستے جا رہے ہیں۔ جی بالکل، بڑی خوبصورت گفتگو کی نیاز بھائی نے کہ ہماری جو ترجیحات ہیں وہ تبدیل ہو چکی ہیں، علماء کو چاہیے وہ بہتر کردار ادا کریں اس میں۔ جس طرح ایک بڑی مشہور مثال میں پڑھ رہا تھا کہ ایک فقیر کسی صاحب استطاعت بندے کے پاس گیا اور اس نے اس سے ایک سوال کیا، اس نے کہا یہ بتاؤ کہ اگر میں یہاں مر جاؤں تو میرے ساتھ آپ کیا سلوک کرو گے؟ اس نے کہا یہی آپ کو غسل دوں گا، آپ کے کفن کا انتظام کروں گا، جنازہ پڑھا کے دفنا دوں گا۔ تو اس نے ایک بڑی گفتگو کی جو دل دہلا دینے والی بات ہے، اس نے کہا بھائی مجھے روٹی دے دو، اگر میں مر جاؤں تو مجھے بغیر کفن کے دفن کر دینا، میری ضرورت روٹی ہے۔ تو معاملہ یہ ہے کہ ہماری ترجیحات بدل گئی ہیں، جو جس بندے کی ضرورت ہے ہمیں چاہیے کہ اس کی ضرورت کے مطابق اس کی امداد کریں۔ جس طرح نیاز بھائی فرما رہے تھے کہ عوام کی ضرورت کچھ اور ہے، انہیں آٹا دیا جا رہا ہے، اب اگر آٹے کی تقسیم نہیں ہو رہی، لوگوں کا کام تو چل رہا ہے نا، تو جو چیز بندوں کی ضرورت ہے اس کو پورا کر دینا چاہیے، اور علماء کو بہتر کردار ادا کرنا چاہیے اس میں کہ لوگوں کو تبلیغ کریں اور ان کو دین کی طرف ان کی توجہ دلائیں
اور اس بھیانک کام سے ان کو منع کریں۔ انشاءاللہ حاضر ہوں گے اچھے خیالات اور اچھی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک مجھے اور میری ٹیم کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔